السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اپنی حاضری کا آغاز حسب روایات نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتا ہوں. دعا کریں جو میں آپ کو سناؤں آپ سنیں. اللہ خالصتاً اپنی بارگاہ اقدس کے اندر قبول و منظور فرمائے اور ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے. سنی اسنین قرآن نے کہا شان تیری بلے بلے واسدی کوا, شان تیری بلے بلے واسدی کوا, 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 واسدی کوا. تو ہی زندہ باد تھا تو ہی زندہ باد ہے, دین اسلام کی تو سنگ بنیاد ہے, دین اسلام کی تو سنگ بنیاد ہے. سب سے ہے پہلے تو نے کلمہ پڑھا, شان تیری بلے بلے واسدی کوا, شان تیری بلے بلے واسدی کوا, واسدی کوا, واسدی کوا, واسدی کوا, واسدی کوا. شب ہجرت کسے آقا نے جگایا تھا, کون تھا کہ جس نے کاندھوں پہ اٹھایا تھا, کون تھا کہ جس نے کاندھوں پہ اٹھایا تھا. آپ ہی ہے جسے یہ اعزاز ہے ملا, شان تیری بلے بلے واسدی کوا, شان تیری بلے بلے واسدی کوا, واسدی کوا, واسدی کوا, واسدی کوا, واسدی کوا. مل کر با آواز بلند پڑھے, واسدی کوا, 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 واسدی کوا. اصل سے رب نے جوڑے بنایا ہے, جہاں کا خمیر تھا وہیں پہ سلایا ہے, جہاں کا خمیر تھا وہیں پہ سلایا ہے. کون کرے بھلا تجھے آقا سے جدا, شان تیری بلے بلے واسدی کوا, شان تیری بلے بلے واسدی کوا, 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 واسدی کوا. السلام علیکم.